حسن چٹا فرام لاہور. حسن چٹا وکٹ پر موجود, سامنا کریں گے شرام کاکا کا لہامی و ناصر. 154 رنز کا ٹارگٹ 8 اوور میں, اوور کا پہلا بال ڈیلیور کریں گے. فرسٹ اوور فرسٹ بال کاکا آن دا وے لیفٹ دا سٹیشن. او بہترین بال ایکسپریس آن دا وے لیفٹ دا سٹیشن شاٹ. بسم اللہ نو بال پیس بھائی ویلکم جناب, بہت شکریہ. بعد دوڑے کراس کا امپائر کو شاٹ. آئے مرزا شرام کاکا آئے دوڑے کراس کا امپائر کو چھٹ گئے. اپ ان دا سکائی کیچز کال پکڑ لیا. آئے لیا ایکسپریس لاہوری بوم بوم وکٹ پر موجود. آئے دوڑے بالر کراس کا شاٹ کھیلے فیلڈر موجود, مس فیلڈ ہوئی. چار رنس کریں گے لاہوری بوم بوم کا. آئے دوڑے کراس کیا شاٹ فیلڈر موجود, دیکھتے رہ گئے بار بوڈی لائن کراس کر کے چھ رنس. آئے دوڑے کراس کیا شاٹ بسم اللہ. آیا مونے آلا آئے دوڑے شاٹ گئے بسم اللہ. آئے مونے آلا تمام دوستوں نے ویڈیو کو لائک کرنا ہے. آئے بالر شاٹ آیا مونے آلا بسم اللہ. دنیا فین سرو رنج کاس کا پیر کو باڈی ڈیلیور کی شاٹ بسم اللہ. چٹا چٹا آئے دوڑے کراس کا پیر کو باڈی ڈیلیور کی شاٹ فیلڈر موجود کیچ آؤٹ. آئے منڈیالا ویڈیو کو لائک اور ویڈیو کو شیئر کریں گے تاکہ دوستوں کی تعداد میں اضافہ ہو سکے. 54 رنز کا ٹارگٹ وانس اگین. آئے دوڑے بالر ماجد گولی. او بولر ماجد گولی کی جگہ دل اڑا دے لائک اڑا دے. آئے دوڑے بالر کراس کا پیر کو عمدہ بال زمینی حملہ بال بال بچے ایک رنس دوسرے کے لیے دوڑے آسانی کے ساتھ دو رنس. اللہ حامی و ناصر بول بول آن سٹرائک شاٹ آپ انداز کا کیچ پکڑ لیا گیا یہاں پہ اس کا امپائر کو شاٹ بسم اللہ. آئے دوڑے بالر کراس کا امپائر کو شاٹ اگین بسم اللہ ستی یوگ. آئے دوڑے بالر کراس کا امپائر کو بولے آیا لیا ایکسپریس. احمد بھائی یہ باہر بیٹھے میں تاولا ایسا کھیل بھی شاٹ بسم اللہ شاٹ گئے لگا ڈالا ہے بسم اللہ عثمان پٹا یوب. آئے دوڑے بالر کراس کا امپائر کو لاسٹ بال شاٹ کھیلے بال ہوا میں آؤٹ ہونے خطرہ ہے. فیلڈر موجود کیچ ہوا ہے ڈراپ ایک رنز آگے دوست. آئے بال دوڑے کراس کا امپائر کو بال ڈیلیور کی شاٹ بسم اللہ. آئے دوڑے بال کراس کا فوٹوس بسم اللہ عثمان پٹا یو بیوٹی وانس اگین. آٹھ بالے 25 نصر اللہ رانجا سامنے کے عثمان جان پٹا. آئے دوڑے کراس کا امپائر کو بال کی عمدہ بال ٹیکن. آئے منڈیالا پانچ بالے 23 زینی. آئے دوڑے کراس کیا شاٹ کھیلے بال ہوا میں یہ چھ رنز. تین پہ 15 شاٹ بسم اللہ. آئے سرگودی آلا آئے دوڑے کراس کیا شاٹ بسم اللہ فرمان یو بیوٹی تین بالر آئے
آخر کار یہ مقابلہ لاسٹ بال پہ سنگل آیا صرف ایک رن ضائع ہے جناب.